السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہم صلی علی سیدنا شفینا بنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند تاری کیا دیکھتے رہ گئے چند تارے کیا دیکھتے رہ گئے چند تارے کیا دیکھتے رہ گئے چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے ہم در مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے ہم ترے مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے ہم ترے مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے ہم ترے مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے نور ہی نور تھا دیکھتے رہ گئے نور ہی نور تھا دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے نور ہی نور تھا دیکھتے رہ گئے جب سواری چلی جبرائیل امین جب سواری چلی جبرائیل امین جب سواری چلی جبرائیل امین صورت نقش پا دیکھتے رہ گئے صورت نقش پا دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے وہ گئے عرش پر اور روح الامین وہ گئے عرش پر اور روح الامین وہ گئے عرش پر اور روح الامین سدرۃ المنتہا دیکھتے رہ گئے سدرۃ المنتہا دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے سدرۃ المنتہا دیکھتے رہ گئے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے وہ امامت کی شب وہ صف انبیاء وہ امامت کی شب وہ صف انبیاء وہ امامت کی شب وہ صف انبیاء وہ مقتدیوں
मुक्तदी मुक्तदा देखते रह गए, मुक्तदी मुक्तदा देखते रह गए, देखते रह गए, मुक्तदी मुक्तदा देखते रह गए। उनको अर्ज़ो समा देखते रह गए, पढ़ के रूहुल अमी सूरह वदोहा, पढ़ के रूहुल अमी सूरह रह गए, चेहरा